अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल फिट फाट होंगे और खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। तो गाइस आज जो हमारी रिएक्शन वाली वीडियो का टाइटल है, जिस पर हम रिएक्शन देने वाले हैं, मोस्ट वांटेड क्रिमिनल इन द वर्ल्ड। आज हम दुनिया के ख़तरनाक तरीन क्रिमिनल देखेंगे, वो भी उर्दू ज़बान में। तो चलें स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ मोहम्मद उसामा और आप देख रहे हैं लेपर्ड एक्स। उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन ग्रामी, किसी भी इंसान को उस वक्त सजा दी जाती है जब उसने कोई गैर कानूनी काम किया हो, बिल्कुल, जैसा कि चोरी, डकैती या किसी इंसान का नाहक कत्ल वगैरह। बिल्कुल। लेकिन इन सब जराइम के लिए आप उस इंसान को या उस कातिल को ज्यादा से ज्यादा कितनी सजा दे सकते हैं? उम्र कैद, 20 साल उम्र कैद या फिर उसे फांसी दे देंगे। बिल्कुल। लेकिन हम आपको बता दें कि दुनिया में ऐसे खतरनाक मुजरिम भी गुजरे हैं जिनके गुनाह और जराइम इस कदर खौफनाक थे, जिनकी वजह से उम्र कैद की बजाय हजारों साल की कैद का फैसला सुना दिया गया। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। दुनिया के वो खतरनाक मुजरिम जिन्हें हजारों सालों की सजा दी गई, आखिर इनके जराइम क्या थे कि इनके साथ कानून को इस कदर सख्त होना पड़ा? आज हम इसी की तफसील आपसे शेयर करेंगे। तो हम आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करते हुए आखिर तक जरूर देखिए। लाइक करके तो आखिर तक जरूर लाजमी आगाज करते हैं। टैरी निकोलस। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं टैरी निकोलस नामी इस शख्स के बारे में। यकीनी तौर पर आप में से बेशतर अफराद अमरीकी रियासत ओकलामा में होने वाले बम धमाकों से नावाकिफ होंगे। बिल्कुल नावाकिफ। ये वाकया अपने दौर का सबसे खतरनाक दहशतगर्द हमला था। इस जुर्म में मुलव्विस शख्स यानी टैरी निकोलस को इसके इस निहायत खौफनाक जुर्म की सजा भी दी गई। इस शख्स के मुतालिक हम आपको बता दें कि इसने अपने इस खतरनाक मकसद को हासिल करने के लिए कई तरह की नौकरियां और कारोबार की। ये सबसे पहले किसान बना, इसके बाद इसने क्रेन चलाना सीखी। अगले मरहले में ये एक प्रॉपर्टी डीलर बना। इसके साथ ही इसने घोड़ों का फार्म भी संभाल लिया। इन सभी कामों को सरअंजाम देते हुए इसकी मुलाकात एक अमरीकी फौजी से हुई, जिसे इस शख्स ने निहायत खूबसूरत और रंगीन ख्वाब दिखाए, जिनकी वजह से यह फौजी इसके जाल में फंस गया और इन्हीं सब्ज बागों की वजह से उसने फौज को खैराबाद कहकर इसके साथ काम शुरू कर दिया। टैरी निकोलस ने 1994 से लेकर 1995 तक फौजी था, अपने इस फौजी के साथ मिलकर खौफनाक धमाकों के प्लान को तरतीब दिया। 19 अप्रैल 1995 में ओकलामा में होने वाले इन धमाकों में कमोबेश 168 मासूम अफराद मारे गए। इस हादसे में इस फौजी की भी मौत वाक़ई हो गई जिसने टैरी का साथ दिया था। लेकिन यह शख्स खुद इन धमाकों से बच निकला। ताहम इसकी बदकिस्मती ये थी कि इसे उसी वक्त गिरफ्तार भी कर लिया गया, जिसके बाद इस पर मुकदमा चला। और आप ये जानकर हैरान होंगे कि इस खौफनाक जुर्म के बाद टैरी को 161 बार उम्र कैद की सजा सुनाई गई। यानी कि ये 161 बार उम्र कैद की सजा में एक मर्तबा भी जमानत पर बाहर नहीं आ सकता। यहाँ हम आपको बता दें कि अमूमन एक इंसान को दी जाने वाली उम्र कैद की सजा 79 सालों की होती है। अगर हिसाब लगाया जाए तो टैरी की सजा के मुताबिक उसे 12,719 सालों तक जेल में रहना था, जो कि वाकई काफी हैरान कर देने वाली सजा थी। बिल्कुल। मार्टिन ब्रेंट। नाज़रीन ग्रामी, अब बात करते हैं मार्टिन ब्रेंट नामी इस शख्स की, जिसने हमारी इस फहरिस्त में अपने निहायत खौफनाक जराइम की वजह से जगह बनाई। इसका सबसे बड़ा जुर्म पोर्ट आर्थ मैसाक्यू था, जिसे इसने 1996 में सरअंजाम दिया। इसका यह जुर्म इस कदर खौफनाक था कि इसे आज भी ऑस्ट्रेलिया की तारीख में याद किया जाता है। आज तक इस शख्स ने न सिर्फ कई अफराद की जान ली, बल्कि कई अफराद को निहायत बुरी तरह जख्मी भी किया। लेकिन खुशकिस्मती से इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। कत्ल के इल्जामात के साथ साथ इस पर गैर कानूनी हथियारों को पूरी दुनिया में स्मगल करने का मुकदमा भी चलाया गया। कहा जाता है कि इस शख्स ने उस वक्त जितनी ज्यादा तादाद में हथियारों की स्मगलिंग की थी, इसके हथियार आज भी दुनिया भर में इस्तेमाल हो रहे हैं। मौजूदा वक्त में यह शख्स जेल में 35 बार सुनाई जाने वाली उम्र कैद की सजा काट रहा है। 35 बार। मार्टिन को 35 अफराद के कत्ल का जिम्मेदार मानते हुए उसे यह सजा दी गई थी, लेकिन इसके बाकी गुनाहों को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता था। यही वजह है कि इस शख्स की इस सजा में मजीद इजाफा कर दिया गया। यानी कि पहले वो 35 उम्र कैदों की सजा काट रहा था, लेकिन बाद में इसकी सजा में 1035 सालों का इजाफा कर दिया गया, जो कि उसके कत्लो गारत के अलावा के गुनाह थे। मगर इस बात में भी कोई शक व शुबा नहीं है कि यह शख्स कभी भी अपनी सजा का 1/3 हिस्सा मुकम्मल नहीं कर सकेगा। लेकिन फिर भी अदालत यही चाहती थी कि यह शख्स जितना हो सके जेल की सलाखों के पीछे अपनी जिंदगी गुजारे,
تاکہ کوئی اور انسان اس طرح کے خوفناک جرائم کو سر انجام دینے سے پہلے 1000 بار سوچے۔ چارلس اسکاٹ رابنسن۔ صحیح بات بولی۔ معزز دوستو، اب باری آتی ہے چارلس اسکاٹ رابنسن نامی ایک انسانی درندے کی، جو کہ ایک چھوٹے بچے کو اغوا کر کے کئی دنوں تک اس کے ساتھ جنسی زیادتی کرتا رہا، مگر اسے گرفتار کرنے کے بعد اوکلاہوما کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ یہاں دیکھا جائے تو اس انسان کا جرم سب کے سامنے تھا، اس لیے اس مقدمے کی سنوائی کو محض اسے سزا دینے کے لیے ہی لانا تھا، اور ایسا ہی ہوا۔ اس شخص کو اس کے گناہوں کی سزا دینے میں محض 35 منٹ کا وقت لگا۔ اوکلاہوما کے قوانین کے مطابق اس شخص کو بغیر ضمانت یا سزا میں کمی کے اپنی باقی تمام تر زندگی جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنی تھی، لیکن اس شخص نے شرمندہ ہوئے بغیر اپنی سزا میں کمی کروانے کے لیے پے رول کے لیے کوششیں کرنا شروع کر دی، مگر عدالت نے بھی اس شخص کو 30,000 سالوں کی سزا سنائی تاکہ اس کی کوئی پے رول پاس نہ ہو۔ اس کے ہر گناہ، ہر جرم کے لیے اسے 5000 سال کی سزا دی گئی۔ یہاں ہم آپ کو بتا دیں کہ اس شخص کو سب سے پہلے پھانسی دینے کا ارادہ کیا گیا، مگر بعد میں عدالت نے اپنا فیصلہ تبدیل کر کے 30,000 سال کی قید سنا دی۔ عدالت نے یہ پختہ اعادہ کیا کہ اس طرح کے خطرناک انسان کا لبادہ پہنے یہ بھیڑیا کبھی بھی جیل کی سلاخوں سے باہر نہ آئے۔ اور یہ گیری ریجٹوے۔ صحیح ناظرین گرامی، سیریل کلرز کی بات کریں یار تو یہ عموماً کافی کم ہی دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن ہم ان کے وجود کو جھٹلا بھی نہیں سکتے، کیونکہ یہ سیریل کلرز آج بھی ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں۔ آئے دن اخبارات میں سیریل کلرز کے بارے میں خبریں ملتی رہتی ہیں۔ انہی سیریل کلرز میں سب سے زیادہ بدنام بریڈیرین سیریل کلر ہے، جس کا حقیقی نام گیری ریجٹوے ہے۔ اس کے بارے میں جان کر آپ کو کافی زیادہ حیرانی ہوگی کہ اس شخص نے اپنی زندگی میں 48 قتل کیے، لیکن پولیس والوں کے مطابق یہ گنتی اس سے کہیں زیادہ تھی۔ اسی وجہ سے گیری نامی یہ شخص امریکہ کا دوسرا سب سے بڑا سیریل کلر تصور کیا جاتا ہے۔ اس شخص نے لگاتار 10 سالوں یعنی 1980 سے لے کر 1990 تک پورے امریکہ میں اپنی دہشت قائم رکھی۔ یہ شخص محض خواتین کو ہی اپنا نشانہ بناتا تھا۔ اس سیریل کلر کو کام کرنے والی خواتین سے کافی زیادہ نفرت تھی، اس لیے یہ صرف انہی کو قتل کیا کرتا تھا۔ یہ خواتین جب کام سے واپس اپنے گھر جاتے ہوئے کسی موڑ پر اکیلی ہوتی تو گیری ان پر اس قدر خطرناک حملہ کرتا کہ ان کی جان ہی چلی جاتی۔ یہ پاگل سیریل کلر عورتوں کو نہایت خوفناک موت دیتا تھا۔ اسے اپنے اس کام میں اتنا مزہ آتا تھا کہ یہ اس کام کو ہی اپنا پیشہ ماننے لگا۔ اپنے ان خوفناک جرائم کی وجہ سے اس شخص کو موت کی سزا دی جانی تھی، لیکن اس کی بجائے اسے اپنے کیے گئے گناہوں کی سزا کے طور پر 49 سالوں کی عمر قید کی سزا سنائی۔ 49 سال۔ اس کے ساتھ ہی جس خوفناک انداز میں اس شخص نے ان معصوم خواتین کا قتل کیا تھا، اسے مد نظر رکھتے ہوئے اس شخص کی سزا میں 480 سال کا مزید اضافہ کر دیا گیا، جو کہ یقینی طور پر کافی کم سزا ہے۔ اسی طرح کے انسانی درندوں کو سر عام پھانسی پر لٹکا دینا چاہیے تاکہ وہ اس طرح کے باقی سیریل کلرز کے لیے عبرت کا نشان بن سکے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ بے حد پسند آئی ہے واقعی، اور میں سوچ یہ رہا ہوں کہ 30,000 سال قید کی سزا، ویسے کوئی لاجک نہیں ہے یار، پر یہ بتانے کہ اگر کوئی اور شخص بھی یہ جرم کرے گا تو وہ 1000 بار سوچے گا کہ اتنی سزا ہے اور اس کی یہ سزا ہے۔ اور پھانسی بالکل اچھا کی ہے کہ اس کو نہیں دی، اس کو جیل کی سلاخوں میں اس لیے رکھے کہ تاکہ اس کو سبق ملے۔ پھانسی تو ملی تو مر گیا، ختم، دنیا کی تکلیف تو ختم، لیکن اس کو دنیاوی تکلیف پہنچائے جو اس نے دوسرے شخص کو پہنچائی ہے۔ اور ایک انسان کا قتل، پوری انسانیت کا قتل، جو حق قتل ہو، جو مطلب ناحق قتل ہو، ناحق قتل جو ہے پوری انسانیت کا قتل ہے، اور اس شخص نے 48 قتل کیے تھے، وہ بھی بالکل ناحق عورتوں کے قتل کیے تھے۔ اور وہ جو بچے کے ساتھ جنسی زیادتی کی تھی، اس کو تو میں کہتا ہوں اس کو تو جسم کا ایک حصہ نہ کاٹ کرنا اس کو تکلیف پہنچانی چاہیے تھی۔ اس کا جسم کا ایک حصہ ایک دن کاٹے، ایک ہفتے بعد دوسرا کاٹے، تاکہ ایک ہفتے کی تکلیف وہ گزارے، تکلیف ختم ہو تو نیکسٹ اس کی تکلیف شروع ہو جائے۔ جنسی زیادتی والوں کے ساتھ یہ ہونا چاہیے۔ وہ واقعی بڑے خطرناک کرمنلز آج دیکھے ہیں، اور ویڈیو سے کچھ کافی سبق بھی ملا ہے، اور کچھ پتہ بھی لگا کہ دنیا میں کیسے شخصیت سے ہوتے ہیں۔ اور کرمنلز تو یہ تو ہر جگہ ہوتے ہیں، آپ کے علاقے میں آپ کہیں بھی ہوں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کرمنل سے صاف ہو ایریا آپ کا۔
تو کوئی نہ کوئی بدمعاش ہوتے ہیں. ہم لوگ کہتے ہیں نا بدمعاش ہوں میں اس کا آپ کو مطلب پتہ ہے؟ اس کا بدمعاش مطلب معاشرے کا بدترین انسان. بد سے مطلب برا، معاش معاشرہ. ہم کہتے ہیں نا میں بدمعاش ہوں، اس طرح کہتے ہیں نا، فخر سے ہم کہتے ہیں کہ میں بدمعاش ہوں. لیکن لوگ سوچتے نہیں ہیں. ذرا ورڈنگ پہ غور کیا کریں. ورڈ جو آپ بولتے ہیں وہ کہتے ہیں نا کہ پہلے تولو پھر بولو. تو پہلے تولو کہ وہ لفظ کیا ہے. بدمعاش ہم بولتے ہیں کہ میں بدمعاش ہوں تو میں معاشرے کا بدترین انسان ہوں. انسان کی تخلیق ہی بڑی عجیب ہے میرے بھائیو. انسان اپنے آپ کو شیر کہنا تو پسند کرتا ہے لیکن جانور کہنا پسند نہیں کرتا. حالانکہ شیر بھی جانور ہی ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ شیر کہنا پسند کرتا ہے لیکن جانور کہنا پسند نہیں کرتا. وہ معاشرے کا بدترین انسان اپنے آپ کو کہنا پسند کرتا ہے لیکن بدمعاش نہیں میں غلط ہو گیا. وہ اپنے آپ کو بدمعاش کہنا پسند کرتا ہے لیکن معاشرے کا بدترین انسان کہنا پسند نہیں کرتا. انسان کی تخلیق ہی بڑی عجیب ہے. انسان جو ہے نا ایک الگ لیول کی چیز ہے، اس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ کی ایک بہت بڑی شان ہے جو انسان کو جس بنایا گیا. اگر انسان اس پہ سوچے تو وہ پاگل ہو جائے. اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کی تخلیق پر زیادہ نہ سوچا کرے. خیر، بدمعاش سے کچھ لفظ یاد آتے رہتے تو آپ سے شیئر کرتا جاتا ہوں. ویڈیو جو ہے نا کافی لمبی ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.